अस्सलामु अलैकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल मंचन स्टोरी। तमाम वीडियोस की अपडेट के लिए मंचन स्टोरी को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन करें। बुढ़िया का इंतकाम, पहला हिस्सा। कोहाट के गांव के आखिरी किनारे पर अलग थलग एक उम्र रसीदा बेवा औरत अपने नौजवान लड़के के साथ रहा करती थी। इनका छोटा सा टूटा फूटा मकान पहाड़ी के साथ ही बना हुआ था, जिसमें आराम और आसाइश की कोई चीज़ नहीं थी। यहाँ शबे रोज़ बहरी हवाएं चलती रहती थीं। कोहाट के माही घेर इन्हीं तूफानों में अपनी कश्तियाँ लेकर समंदर में मछलियाँ पकड़ने जाते थे। दूर दरिया की चट्टानों के पीछे एक ढाबे की मानंद जजीरा सार ढानिया दिखाई देता था। बुढ़िया का मकान चूंकि एक बुलंद पहाड़ी टीले पर था, इसलिए वहाँ से सरढानिया की खूबसूरत बर्फानी पहाड़ियाँ और इन पर बने हुए इक्का दुक्का मकानात सिर्फ नज़र आते थे। और बाज़ औक़ात तो यूँ महसूस होता जैसे ये मकान परिंदों के छोटे छोटे घोंसले हैं। बुढ़िया के मकान की 3 खिड़कियां सरढानिया की तरफ खुलती थीं और कभी कभार वो वहाँ बैठी इस जजीरे की तरफ खूब आलूदा निगाहों से देखती रहती थी। यहाँ आसमान और दरिया एक दूसरे से गले मिलते हुए नजर आते थे। इसके बेटे का नाम तलहा था। वो निहायत सेहतमंद और खूबसूरत नौजवान था। दोनों माँ बेटे एक दूसरे को देखकर जीते थे। इस मुख्तसर से घर में इनके अलावा एक तीसरा फर्द और भी था, और वो इनकी पालतू कुत्ती थी, जिसका कद लंबा, जिस्म दुबला पतला और पंजे काफ़ी तेज़ और नोकीले थे। वो शिकारी कुत्ती थी और कभी कभार नौजवान तलहा के साथ शिकार की मुहिम में जाया करती थी। एक उदास शाम का जिक्र है। नौजवान तलहा किसी बात पर एक शख्स से झगड़ा हो गया। वो शख्स कोहाट का बदमाश था। इससे मुश्तअल होकर लंबा चाकू निकाला और तलहा के सीने में घोंप दिया और फिर लड़के की तड़पती हुई लाश को वहीं छोड़कर इसी तरह सरढानिया की तरफ भाग गया। तलहा की लाश रात भर इसी पहाड़ी धरे में पड़ी रही। वहाँ शाज़ो नादर ही किसी का गुजर होता था। इत्तेफाकन चंद माहीगीर इधर से गुजरे और उन्होंने पहचान लिया कि लाश बुढ़िया के बेटे तलहा की है। वो लाश को बुढ़िया के मकान पर ले आए। बुढ़िया ने अपने बेटे की लाश देखी और देखती ही रही। ना इसका जिस्म कांपा, ना इसने चीख मारी और ना इसकी आंखों से आंसुओं की बरकार हुई। वो बस चुपचाप खामोश फटी फटी नज़रों से अपने प्यारे बेटे की लाश देखती रही। फिर इसने अपना झुलरियों वाला हाथ आगे बढ़ाकर अपने बेटे के सीने पर रखा और कसम खाई कि वो इस खून का इंतकाम लेगी। इसने माही घेरों और दूसरे लोगों को जो इससे हमदर्दी करने आए थे, अपने मकान से चले जाने का इशारा किया। जाओ तुम सब यहाँ से, मुझे तुम्हारी मदद की ज़रूरत नहीं है। तुम मेरा बेटा मुझे वापस नहीं दे सकते, इसलिए जाओ, मुझे अकेला छोड़ दो। मैं अपने बेटे से कुछ बातें करना चाहती हूँ। किसी ने कुछ ना कहा। लोग समझे कि बुढ़िया का दिमाग चल गया है। इन सब की आंखों में आंसू थे और चेहरे सोगवार। जब सब चले गए तो बुढ़िया ने मकान का दरवाज़ा बंद किया और तलहा की लाश के करीब बैठ गई और धाड़े मार मार कर रोने लगी। कुतिया अपने मरे हुए आका के सरहाने बैठी थी। इसका जिस्म बेहिस्सो हरकत था। इसने कई मर्तबा मोहब्बत से तलहा के सर पर अपना पंजा रखा। वो समझ रही थी कि शायद इसका आका सो रहा है, लेकिन वो इससे पहले तो कभी इस वक्त नहीं सोया। इसने मुंह उठाकर बुढ़िया की तरफ देखा, जिसका चेहरा आंसुओं से भीगा हुआ था।
کتیا کو احساس ہوا کہ اس کا آقا مر چکا ہے۔ اس کے حلق سے ایک لمبی اور زوردار آواز نکلی جس سے سارا مکان گونج اٹھا، اور بڑھیا کو یوں معلوم ہوا جیسے طلحہ کی موت پر مکان کے در و دیوار بھی رو رہے ہیں۔ کتیا کی رونے کی آواز مکان کے باہر کھڑی ہوئی چند عورتوں نے بھی سنی، اور وہ سسکیاں بھرتی ہوئی وہاں سے چلی گئیں۔ بیچارہ طلحہ، اس کی عمر ہی کیا تھی؟ زندگی کی صرف 20 بہاریں ہی اس نے دیکھیں، اور موت کے بے رحم ہاتھوں نے اسے دبوچ لیا۔ طلحہ کی لاش بستر پر پڑی تھی۔ اس کا کوٹ جگہ جگہ سے پھٹا ہوا تھا۔ اس کا سارا جسم، سینہ، گردن، بازو اور ٹانگیں جمے ہوئے خون سے لت پت ہوئی تھیں، لیکن اسے دیکھ کر کوئی یہ نہیں کہہ سکتا تھا کہ وہ مر چکا ہے۔ بس معلوم ہوتا تھا کہ وہ آنکھیں بند کیے آرام کی نیند سو رہا ہے۔ روتے روتے یکا یک بڑھیا چپ ہو گئی۔ اس کی آنکھیں اپنے بیٹے کے چہرے پر گری ہوئی تھیں اور لب کپ کپا رہے تھے، شاید وہ کچھ چاہتی تھی۔ اور پھر اس کی زبان سے چند جملے ادا ہوئے۔ کتیا نے جو ہی مالکن کی آواز سنی، وہ بھی خاموش ہو کر اس کا منہ تکنے لگی، جیسے سمجھنا چاہتی ہو کہ ماں کیا کہہ رہی ہے۔ میرے پیارے بیٹے، تم سو رہے ہو؟ سو جاؤ، خوب آرام سے سو جاؤ۔ کیا تم میری آواز سن رہے ہو؟ میں تمہاری ماں بول رہی ہوں بیٹے، تمہاری ماں، جس سے تمہیں بڑا پیار تھا اور جس کا حکم تم نے کبھی نہیں ٹالا۔ میں وہی تمہاری ماں ہوں، اور تمہارے سامنے عہد کرتی ہوں کہ تمہارے خون کا بدلہ ضرور لوں گی۔ اب تم اطمینان سے سو جاؤ۔ یہ کہہ کر وہ طلحہ کی لاش پر جھکی، اپنے سرد اور کپکپاتے ہوئے ہونٹوں سے اس کی خون آلود پیشانی چوم لی۔ بڑھیا جوں ہی چپ ہوئی، کتیا نے حلق سے رونے کی محب آواز نکالی، پر اس نے اپنا منہ زمین میں چھپا لیا اور چپ ہو گئی۔ اور اس طرح وہ رات بوڑھی اور کتیا طلحہ کے قریب بیٹھ کر روتے دھوتے گزار دی۔ دوسرے روز طلحہ کو قبرستان میں دفن کر دیا گیا۔ چند روز تک نوجوان کی دردناک موت کا چرچا لوگوں میں ہوا، اور پھر سب بھول بھال گئے، سوائے اس کی ماں اور اس کی کتیا کے، جو اس کی موت کے غم کو سینے سے لگائے ہوئے تھے۔ بڑھیا کے شب و روز اسی فکر میں گزرنے لگے کہ انتقام لینے کی صورت کیا ہو۔ اسے اتنا پتہ چل چکا تھا کہ جس شخص نے اس کے بیٹے کو مارا ہے وہ سردھانیہ کے ایک گاؤں میں چھپا ہوا ہے۔ یہ گاؤں بدماشوں اور گنڈوں کو پناہ دینے کے لیے بڑا مشہور تھا، اور اکثر جرائم پیشہ لوگ انصاف کے ہاتھ سے بچنے کے لیے سردھانیہ میں پناہ لیا کرتے تھے۔ بوڑھیا نہ کسی سے بات کرتی اور نہ کہیں آتی جاتی، بلکہ مکان کی کھلی کھڑکیوں میں سے ایک میں بیٹھ کر سارا دن سردھانیہ کی جانب گھورا کرتی، جہاں اس کے بیٹے کا قاتل چھپا ہوا تھا۔ غصے سے اس کے بدن کا رواں رواں کانپنے لگتا۔ اس کی سمجھ میں بدلہ لینے کی کوئی تدبیر نہ آتی تھی۔ وہ ضعیف و ناتواں عورت تھی، اس کا کوئی مددگار نہ تھا۔ وہ کسی سے صلاح مشورہ بھی نہیں لے سکتی تھی۔ وہ اپنے بیٹے سے وعدہ کر چکی تھی، اس کی لاش کے آگے سینے پر ہاتھ رکھ کر انتقام لینے کی قسم کھائی تھی۔ اسے اب تاخیر نہیں کرنی چاہیے، کیا معلوم موت کا ظالم ہاتھ کب اسے بھی پکڑ لے اور اپنے ساتھ لے جائے۔ اسی فکر میں اسے نیند نہ آتی تھی۔ وہ ساری رات اپنی چھوٹی سی کوٹری میں ٹہلا کرتی یا تھک کر کھڑکی کے پاس بیٹھ جاتی۔ اسے کسی پل چین نہ آتا تھا۔ کتیا سائے کی مانند اپنی مالکن کے ساتھ رہتی تھی۔ اب اس میں بھی وہ پہلی سی شوخی اور چلبلا پن نہ رہا تھا۔ وہ شاذ و نادر ہی بھونکتی، بس اپنی مالکن کے پیروں تلے پڑی سویا کرتی، یا دل چاہتا تو اونچی آواز میں 2-3 مرتبہ
رونے کی آواز نکالتی اور چپ ہو جاتی۔ شاید وہ اپنے آقا کو ڈھونڈتی اور پکارتی تھی۔ اگلی قسط دیکھنے کے لیے منچ اینڈ سٹوری کو سبسکرائب کر دیں۔